السلام علیکم اویس بھائی، میرا سوال تھا کہ دیکھیں جب امام مہدی کا ظہور ہوگا تو پھر ہم لوگ سپر پاور بن جائیں گے، مطلب ہم لوگ اتنی جنگیں جیت جائیں گے، تو پھر یہ دجال جب نکلے گا تو ایک دم سے اتنے زیادہ سپر پاور کیسے مل جائے گا؟ مطلب امام مہدی کا ظہور ہوگا جب تو ہم لوگ کافی علاقے فتح کر چکے ہوں گے، تو جب دجال نکلے گا تو ایک دم سے مطلب وہ ایسا سپر پاور کیسے بن جائے گا؟ یہ سوال کیا ہے ایک بچے نے کراچی سے، ماشاء اللہ. مجھے تو سب سے پہلے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ اس وقت اگر آپ ہمارا کمنٹ سیکشن دیکھ لیں یا ویسے جو لوگ ہم سے کانٹیکٹ کرتے ہیں، آپ کو برا بھلا بہت زیادہ دیکھنے کو ملے گا، اور وہ زیادہ تر انفارچونیٹلی گرون اپس کر رہے ہیں، اور جو نوجوان ہیں اور بچے ہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنی سمجھ دی ہوئی ہے کہ وہ بالکل جو یہ جو حق کا میسج ہے اس کو سمجھ رہے ہیں، اس پہ کان دھر رہے ہیں اور کیوریس ہو رہے ہیں کہ اس امت کی ان کا فیوچر کیا ہونے والا ہے اور مسلمان امت کیسے رائز کرے گی. اور چھوٹے چھوٹے بچے سوال کرتے ہیں، 15 سال کے 16 سال کے 14 سال کے 18 سال کے پاکستان کیسے مشکل حالات سے نکلے گا، پاکستان کا قرضہ کیسے اتر سکتا ہے، پاکستان کیسے سپر پاور بن سکتا ہے. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ سب بچوں کو، نوجوانوں کو خوش رکھے اور حق پر قائم رکھے، اور جو پاکستان کا تابناک مستقبل ہے، روشن مستقبل ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حصہ اس کے اندر رکھے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ عبدالسبحان، آپ نے بہت ہی انٹرسٹنگ سوال کیا ہے کہ جب دجال آ جائے گا تو مسلمان تو اس سے پہلے سپر پاور ہوں گے، تو وہ اچانک دجال کیسے سب کچھ پلٹ کر خود سپر پاور بن جائے گا؟ دیکھیں، دجال کا جو فتنہ ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے بھی فتنے، آزمائشیں، مصیبتیں، پریشانیاں آئی ہیں یا آئیں گی، ان میں سب سے بڑا فتنہ فتنہ دجال ہے. او کما قول، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی نے اپنی امت کو اس فتنے سے ڈرایا ہے، لیکن وہ کسی نبی کی امت میں ظاہر نہیں ہوا، لہٰذا تم لوگ آخری امت ہو، میری امت آخری امت ہے، یہ اسی امت میں ظاہر ہوگا. او کما قول، تو اتنا بڑا فتنہ ہے تو اس کی کوئی ریزن ہے اتنا بڑا فتنہ قرار دیا گیا ہے؟ اور ریزن کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو دجال ہے اس کو ایسی طاقتیں دی ہوں گی کہ وہ خدائی کا دعویٰ نہ صرف کرے گا بلکہ لوگوں کو باور کرانے میں کامیاب ہو جائے گا کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہی خدا ہے. یعنی جو فرعون تھا، اس کے پاس طاقتیں تھیں، وہ بچوں کو قتل کروا دیتا تھا، دولت تھی اس کے پاس، سب کچھ تھا، لیکن اس کے پاس ایسی صلاحیتیں نہیں تھیں کہ ایکچوئل میں لوگ ڈر کے، تو لوگ مانتے ہوں، سجدے کرتے ہوں، الگ بات ہے، لیکن ایکچوئل میں لوگوں کو پتا تھا کہ یہ خدا نہیں ہے، یہ ایک انسان ہے. لیکن دجال کے پاس ایسی طاقتیں ہوں گی کہ ایکچوئل میں لوگ کنونس، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اصل میں لوگوں کو دھوکہ لگ جائے گا کہ شاید یہی خدا ہے. اور وہ طاقتیں کس طرح کی ہوں گی کہ اس کے ساتھ ایک آگ ہوگی اور اس کے ساتھ ایک جنت ہوگی. جو اس کی بات مانے گا وہ اس کو آگ میں ڈال دے گا، جو اس کی بات نہیں مانے گا اس کو وہ یعنی جو بات اس کی نہیں مانے گا اس کو آگ میں ڈال دے گا، جو اس کی آگ مانے گا اس کو وہ اپنی جنت میں ڈال دے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو وہ جنت میں ڈالے گا وہ دراصل آگ میں ہوگا، جس کو وہ آگ میں ڈالے گا وہ دراصل جنت میں ہوگا. اور اس کے آنے سے پہلے ایک قحط سالی کا سماں ہوگا فوراً پہلے. ویسے تو اس سے پہلے تو مسلمان سپر پاور ہوں گے، امام المہدی کی حکومت ہوگی، پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی حکومت ہوگی، لیکن جب وہ آئے گا اس سے تھوڑا عرصہ پہلے کچھ قحط سالی اور اس طرح کے معاملات ہوں گے. تو جب وہ ظاہر ہوگا تو اس کے پاس روٹیوں کا پہاڑ ہوگا، رزق کا پہاڑ ہوگا، اور وہ جہاں چاہے گا بارش برسائے گا، جہاں چاہے گا روک دے گا، وہ جہاں چاہے گا تنگی کرے گا، جہاں چاہے گا آسانی کرے گا، جس کو چاہے گا رزق دے گا، جس کو چاہے گا روک دے گا، نعوذ باللہ من ذالک. اس طرح کی اس کی طاقتیں ہوں گی. حتیٰ کہ ایک دیہاتی کے پاس جائے گا، اس کو کہے گا اگر میں تمہارے مردہ ماں باپ کو تمہارے سامنے لا کر کھڑا کر دوں تو کیا تم مجھے خدا مان لو گے؟ تو وہ دیہاتی اس کی بات میں آ جائے گا، تو وہ واقعی میں دو شیاطین کو حکم دے گا اور وہ شیاطین اس کے سامنے آ کر کھڑے ہو جائیں گے دیہاتی کے سامنے، اور وہ واقعی یہ سمجھے گا کہ میرے ماں باپ زندہ ہو کر آ گئے، اور وہ دجال کو خدا مان لے گا، نعوذ باللہ من ذالک. اور کیا طاقتیں ہوں گی؟ ایسی ایسی طاقتیں ہوں گی کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. حتیٰ کہ ایک شخص آئے گا اور وہ کہے گا کہ تم کانے دجال ہو، جھوٹے ہو، جھوٹے خدا ہو، ہم تمہیں نہیں مانتے، تم رب نہیں ہو، میرا رب صرف اللہ ہے. تو دجال اس شخص کو کاٹ کر دو ٹکڑے کر دے گا، اور وہ شخص مر جائے گا، اور وہ ان دو ٹکڑوں کے بیچ میں سے گزرے گا اور واپس آئے گا،
اور اپنے جتنے اس کے چیلے ویلے ہوں گے ان سب کو کہے گا کہ یہ دیکھو ہم نے میں نے اس کو مار دیا, تم سب یقین ہو گیا ہے؟ تو سب کو یقین ہو جائے گا, وہ کہیں گے ہاں ہمیں یقین ہو گیا ہے. اب وہ اس کو کہے گا کہ زندہ ہو جاؤ, تو وہ شخص مرا ہوا شخص ایکچوئل میں زندہ ہو جائے گا. تو یعنی کہ یہ طاقت بھی اس کے اندر ہوگی مرے ہوئے کو زندہ کرنا, یہ الگ بات ہے کہ وہ پھر اس کے بعد کسی اور کو زندہ نہیں کر سکے گا, لیکن اس کیس میں وہ اس مرے ہوئے شخص کو بھی زندہ کر لے گا. بعد میں وہ پھر شعبدے بازی بھی دکھاتا رہے گا, شیاطین کو کہتا رہے گا, تو لوگ یہ سمجھتے رہیں گے کہ یہ واقعی میں مردوں کو بھی زندہ کر رہا ہے. تو نعوذ باللہ من ذالک, اس طرح کی طاقتوں کی وجہ سے کہ لوگوں کو واقعی میں یہ گمان ہونے لگے گا کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہی خدا ہے. تو ایسی طاقتیں اس کے پاس ہوں گی کہ وہ یعنی اگر اس کو بڑے سے بڑا مزل اور بڑے سے بڑا بوم بھی مارا جائے تو اس کے سامنے پھلجڑیوں اور پٹاخوں کی طرح ہو. تو وہ جو پوری دنیا کی سلطنت ہوگی وہ تہس نہس کر کے رکھ دے گا. اس طرح کی اس کے پاس صلاحیتیں ہوں گی, اور جو کچھ بھی مسلمانوں نے امام المہدی نے تعمیر کیا ہوگا بنایا ہوگا وہ سب تہس نہس ختم ہو کر رہ جائے گا. اور وہ آپ کی بات کا میں جو آپ کمپلیٹ کر دوں کہ وہ دراصل ہوگا کیوں, اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقتیں ایسی دی ہوں گی کہ وہ نعوذ باللہ من ذالک خدائی کا دعویٰ کرے گا, اور خدائی کا دعویٰ اس حد تک کرے گا کہ نعوذ باللہ لوگوں کو یہ کچھ باور کرانے میں کامیاب ہو جائے گا کہ نعوذ باللہ وہی خدا ہے. صرف اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا فتنہ دجال سے محفوظ رکھے گا. اور وہ کون لوگ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے یہ بھی, لیکن مجھے آپ کو ہم سب کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے, فتنہ دجال سے پناہ مانگنی چاہیے, تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان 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 خاص لوگوں میں رکھ دے جن کو اللہ تعالیٰ خاص پناہ میں خاص سیف جگہ پر رکھیں گے امام المہدی کے ساتھ, کہ جن تک دجال پہنچ ہی نہیں سکے گا اور وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہیں گے. اور وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو امام المہدی کو ارلی آن ریکگنائز کریں گے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے, مشکل وقت میں ان کا ساتھ دیں گے اور ان کی مدد کریں گے جب کوئی ان کی مدد نہیں کر رہا ہوگا. موسٹ پروبلی وہی لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ فتنہ دجال سے بھی محفوظ رکھے گا. لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ ہم سب کو امام المہدی کے اولین ساتھیوں میں شامل فرمائے, اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ فتنہ دجال سے محفوظ فرمائے. اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر ونعوذ بک من الفتنۃ المحیا ونعوذ بک من الفتنۃ الممات ونعوذ بک من الفتنۃ المسیح الدجال.